बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़ी बगावत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हिला कर रख दिया है। वो बगावत क्या है और आइंदा आने वाले दिनों में इस बगावत के जो आफ्टर शॉक्स हैं वो तहरीक इंसाफ के लिए क्या हो सकते हैं, ये हम डिस्कस करेंगे। और कप्तान के प्लान पर पानी कैसे फेर दिया गया और जरदारी साहब ने उनको क्या सरप्राइज़ दिया है। सियासत की जो एक भेड़ चाल है, इसमें आगे आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। शहबाज शरीफ साहब की अदालत में तलबी हुई है और फवाद चौधरी ने कप्तान के अहम खिलाड़ी पर वार किया है। अब बज़ाहिर तो ये लगता है कि फवाद चौधरी साहब इमरान खान साहब की तरफ से खेल रहे हैं, लेकिन उनके जो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बताती हैं कि वो किसी की तरफ से भी नहीं खेल रहे बल्कि वो अपनी तरफ से खेल रहे हैं। इसको भी हम डिस्कस करेंगे, फवाद चौधरी साहब ने किया क्या है और उसका इमरान खान साहब को क्या नुकसान होगा या होने वाला है। शुरू कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बगावत से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्तीफ़े देने का ऐलान किया था इज्तिमाई तौर पर, जब इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं इस असम्बली में नहीं बैठ सकता क्योंकि मैं वज़ीर आज़म नहीं रहा, तो मैं शहबाज शरीफ को बतौर वज़ीर आज़म एक्सेप्ट नहीं करूँगा और मैं असम्बली में नहीं बैठूँगा और मैं अपोजिशन में नहीं बैठूँगा। तो वे एक ना का मसला बना के वहाँ से निकल आए इमरान खान साहब। अब डेफिनेटली अगर अकेला इमरान खान निकलता, फ़ायदा क्या, कोई फ़ायदा ना होता। बाकी लोग तो पार्टी में अब एक लीडर के पीछे सबको फैसला करना पड़ता है, चाहे लीडर मशवरा करके फैसला करें या वैसे करें। तो लीडर ने तो ऐसे फैसला कर लिया था और वो फिर जो पार्टी के इजलास भी हुए तो उन इजलासों में भी इमरान खान साहब ये कहते रहे कि भाई मैंने कर लिया फैसला, मेरे पीछे अगर कोई खड़ा होना चाहता है तो आ जाए, अदरवाइज मुझे कोई मसला नहीं है, मैं नहीं बैठूंगा। अब कौन है ऐसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो इमरान खान साहब की डिक्टेटरशिप के सामने खड़ा हो सके? तो सब ने कह दिया ठीक है जी खान साहब हम भी आपके साथ खड़े हैं। तो सब ने वो जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटेरिएट है वहाँ पर इस्तीफे जो है वो टाइप हुए, सबके नामों के इस्तीफे, कंटेंट एक ही था, बस इस्तीफे जो है वो उनका प्रिंट आउट निकले और सबसे साइन करा के एक ही बंदे ने वहाँ पे कासिम सूरी को जमा करा दिए। इस तरह का सारा मामला हुआ। अब उसमें बहुत से लोग ऐसे थे जो नहीं चाहते थे असेंबली से बाहर निकलना, क्योंकि अब इन खान साहब तो ये भी कह रहे थे उस वक्त कि फ़ौरन इलेक्शन हो जाएंगे। ठीक है, खान साहब को ये था कि मैं पब्लिक पावर लेके आऊँगा तो पता नहीं क्या मैं चढ़ दौड़ूंगा जब इस्लामाबाद पे, तो फ़ौरन इलेक्शन अनाउंस हो जाएंगे। वो इस सेंस में थे, इस चक्कर में थे। लेकिन दूसरी तरफ बहुत से लोग ऐसे थे कि वो असेंबली से बाहर इसलिए नहीं आना चाहते थे कि वो अगला इलेक्शन लड़ना चाहते थे। जब वो असेंबली से बाहर आ जाएंगे तो जो हल्के के लोग हैं जिन्होंने उनको वोट दिया है वो उनको ये कहेंगे, और वो कहते हैं इसीलिए अब वो वापस आना चाहते हैं कि भाई हमने आपको 5 साल के लिए वोट दिया था, आप असेंबली से बाहर आके बैठ गए और हमारे काम भी नहीं हो रहे। कम से कम असेंबली के अंदर होते, कोई फंड शंड मिलता तो हमारे काम तो होते। तो अब बहुत से लोग वापस आना चाहते थे उस वक्त भी, अब भी वापस आना चाहते हैं। और दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी साहब भी एक गेम सेट कर रहे थे। जो इनके 123 लोग एमएनएज हैं उनको उनके साथ बहुत से लोगों के साथ इमरान खान साहब वो जरदारी साहब राब्ते में हैं और रहे हैं माजी में भी, और वो उनको वापस लाने के लिए पूरी गेम तय कर रहे, सेट कर रहे हैं। और बड़ी देर से गेम सेट हुई है, बस वो मौके की तलाश की जा रही थी और उसमें से एक मौका जब आया है तो वो उस मौके को इस्तेमाल भी किया गया है और उसको हमने देखा भी है। अच्छा, अब जरदारी साहब ने अब्दुल शकूर शाद साहब जो हैं उनको भेजा, ठीक है, वापस असेंबली के अंदर भेजा। और वो कैसे भेजा उन्होंने अदालत के ज़रिए जो है वो वापस भेजा। अब अब्दुल शकूर शाद साहब ने कल एक दरखास्त दायर की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि जी मैंने तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कोई इस्तीफ़ा नहीं दिया था, एक ही जगह पे इस्तीफ़े टाइप हुए थे और ऐसे ही भेज दिया, मैंने तो आगे भी नहीं भेजा इस्तीफ़ा। बहरहाल अदालत ने वो मशकूक करार दे दिया और उनको कहा है कि आप असेंबली में वापस जाएं। इलेक्शन कमीशन को भी कहा है कि उनका जो नोटिफिकेशन है वो भी कलअदम करार दिया जाए। अब अब्दुल शकूर शाद साहब तो आ गए वापस असेंबली के अंदर। इसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट रिमार्क्स हैं अतर मिनल्ला साहब के वो ये हैं कि बज़ाहिर उन्होंने यही तासुर दिया है कि जो कौमी असम्बली के 123 इस्तीफ़े हैं वो सारे मशकूक हैं। ठीक है, जो 11 स्पीकर ने कबूल किए हैं वो भी, और बाकी मतलब टोटल मिला के 123 बनते हैं, तो ये सारे मशकूक हैं। वो अब अगर वो मशकूक हैं तो ये जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं 9 नशिस्तों पर, ये भी मशकूक हो गए, ये भी नहीं हो सकते। तो अब इसको रिविज़िट करना पड़ेगा, स्पीकर को रिविज़िट कैसे करना पड़ेगा कि उन्हें बेसिकली चाहिए कि हर बंदे को 1 बाय 1 करके बुलाएं, उसकी तस्दीक करें, फिर आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक इस्तीफ़ा जो है वो मंजूर होता है उनकी एक्सप्लेनेशन लेने के बाद, ताकि वो खुद आके इंडिविजुअली
اس استعفے کی تصدیق کریں۔ تو اصل میں یہ سارا بیک گراؤنڈ نے آپ کو شاید بور بھی کیا ہوگا، لیکن میں بتا اس لیے رہا ہوں کہ اس کی ایک کہانی ہے اس بیک گراؤنڈ کے اوپر، وہ اصل سرپرائزنگ کہانی ہے۔ وہ سرپرائزنگ کہانی یہ ہے کہ زرداری صاحب نے گیم سیٹ کی ہوئی ہے پیچھے، جو بہت سے لوگ ہیں، میرے پاس جو اطلاعات ہیں کہ 20 سے اوپر جو لوگ ہیں MNAs ہیں، وہ عبدالشکور شاد صاحب کو شامل کر کے جو کہ زرداری صاحب کے ساتھ رابطے میں، وہ کسی وقت بھی اسی طرح جس طرح سے شکور شاد صاحب نے اپنا استعفیٰ واپس لیا ہے، وہ بھی اپنا استعفیٰ واپس لیں گے اور اسمبلی کے اندر واپس آ کے بیٹھ جائیں گے۔ اور جب وہ اسمبلی کے اندر واپس آ کے بیٹھ جائیں گے تو مورل گراؤنڈز پر، پبلک گراؤنڈز پر، پولیٹیکل گراؤنڈز پر عمران خان کی پوزیشن اور کمزور ہو جائے گی کہ ایک طرف جب وہ عوام میں کلیم کرتے ہیں کہ اتنی مقبولیت ان کو مل رہی ہے، اور دوسری طرف ان کے اپنے لوگ ان کے فیصلے کے ساتھ کھڑے نہیں ہو پائے اور وہ واپس اسمبلی میں آ گئے ہیں MNAs۔ وہ جب واپس آ جائیں گے اس کے بعد صدر مملکت کے خلاف ہو سکتا ہے گیم سیٹ کی جائے، عارف الوی کے خلاف ان کا مواخذہ کیا جائے، اور اس کے علاوہ اور بہت سی چیزیں ایسی ہیں، بہت سے ایسے قانون سازیاں ہیں جو جس میں آپ کو جو ہے 2/3 اکثریت چاہیے ہوتی ہے، کچھ اس طرح کی چیزیں کرنی پڑ سکتی ہیں، تو اس لیے ان کو واپس لایا جا رہا ہے، کیونکہ گورنمنٹ نے فیصلہ تو کیا ہے کہ وہ ٹینیور پورا کریں گے۔ تو یہ ایک پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا جو ہے وہ سرپرائز ہوگا۔ عمران خان صاحب نے جو پلان بنایا تھا پریشر بلڈ کرنے کا، اس پریشر کو توڑا جائے گا اور وہ ٹوٹنا بھی شروع ہو گیا ہے۔ تو یہ سارا معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ شہباز شریف صاحب کی جو ہے وہ عدالت میں طلبی ہوئی تھی مسنگ پرسنز کیس میں، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اختر مین اللہ صاحب نے ان کو بلایا تھا کہ وہ آ کے بتائیں، تو شہباز شریف صاحب نے بتایا کہ جی میں گناہ گار آدمی ہوں، میں کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ کوئی بندہ مسنگ ہو، اور 2 ماہ کا وقت انہوں نے عدالت سے لیا کہ 2 ماہ کا وقت دیں، انشاءاللہ تعالی 2 ماہ کے وقت میں ہم کوئی بھی مسنگ نہیں رہے گا، اور یہ معاملہ پرانا ہے تو اس لیے تھوڑا سا وقت اس میں ہمیں چاہیے۔ اور اس کے علاوہ چیف جسٹس اختر مین اللہ صاحب نے شہباز شریف صاحب سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ سے پہلے ایک وزیر اعظم تھے، ان کے پاس بھی ہم نے مدثر نارو کے بچے کو بھیجا تھا اور ان کی والدہ کو بھیجا تھا، لیکن وہاں پہ تو ان کو کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ اب آپ سے امید ہے ہمیں، تو آپ کچھ کریں گے؟ تو یہ بچہ آتا ہے عدالت میں تو ہم اس کو کوئی جواب نہیں دے پاتے، ہم اس کے باپ کو واپس نہیں دے پاتے، تو ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا، تو آپ اس پہ کچھ کریں۔ تو بہرحال شہباز شریف صاحب نے عدالت کو یقین دہانی تو کرائی ہے کہ ہم اس پہ جو ہے وہ ضرور کچھ کریں گے۔ اب یہ مطلب دیکھیں کہ ایک وزیر اعظم کو عدالت کسی وقت بھی طلب کر لیتی ہے اور وہ وزیر اعظم عدالت میں پیش بھی ہو جاتا ہے۔ یہ ہے آئین کی پاسداری، جمہوریت کی پاسداری، اور چیزیں اگر اسی طرح سے سموتھ چلتی رہیں تو پاکستان ترقی کر سکتا ہے، لیکن دیکھنا یہ کہ باقی لوگوں کو بھی اسی قانون کو، انہی چیزوں کو فالو کرنا چاہیے۔ دوسری طرف فواد چودھری صاحب کا جو ہے وہ کپتان کے اہم کھلاڑی پر حملہ ہے، یا اب تھوڑا سا شوکاز والا عمران خان صاحب کا جو کیس ہے اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں۔ ایک تو فواد چودھری صاحب نے جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، شوکاز جو ان کو ہوا ہے توہین عدالت کیس میں، زیبا چودھری صاحبہ کو دھمکی دینے کے کیس میں عمران خان صاحب کا جو کیس چل رہا ہے، اس میں جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں حامد خان صاحب، جو کہ بہت سینئر قانون دان ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما بھی ہیں، وہ الیکشن بھی لڑتے رہے پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پر، عمران خان صاحب کے بہت پرانے ساتھی بھی ہیں، ان پہ فواد چودھری صاحب کی ان کے ساتھ لگتی ہے، یہ بھی سب کو پتہ ہے۔ اب وہ اپنی ذاتی دشمنی کے چکر میں عمران خان صاحب کا جو کیس ہے فواد چودھری صاحب خراب کر رہے ہیں۔ انہوں نے رات کو یہ کہا کہ فواد چودھری صاحب نے کہ حامد خان کا تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ صرف عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، اور اپنی اسی حیثیت اور اوقات کے مطابق وہ کیس لڑیں اور بات کریں۔ ایک تو یہ انہوں نے اس کے بارے میں یہ جملہ بولا، پھر ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے وکیل بالکل نہیں ہیں حامد خان صاحب، یہ عمران خان صاحب نے بغیر کسی سے مشورہ کیا، پارٹی میں کسی سے بھی مشورہ نہیں کیا عمران خان صاحب نے، اور حامد خان صاحب کو وکیل کر لیا، اور وہ عدالت کے اندر چپ کر کے بیٹھے رہے، انہوں نے جج صاحب سے کوئی بات بھی نہیں کی، انہیں بولنا چاہیے تھا جج صاحب کے سامنے۔ بیسیکلی فواد چودھری صاحب نے حامد خان صاحب پر ایک اور حملہ کر دیا اور ان کی کیپیسٹی، ان کی کمپیٹنسی پر مکمل طور پر عدم اعتماد کا اظہار کیا۔ اب فواد چودھری صاحب ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان، اگر وہ بات کر رہے تو اس کا مطلب ہے پاکستان تحریک انصاف بات کری، اگر پاکستان تحریک انصاف نہیں بات کری تو پاکستان تحریک انصاف کو اس کی تردید کرنی پڑے گی۔
ورنہ حامد خان صاحب کا جو ہے ریئیکشن ہے وہ بہت سخت آئے گا اس کے اوپر. حامد خان صاحب بڑے ڈیفینیٹلی سب کو پتہ ہے ان کی کریڈیبلٹی سب جانتے ہیں. تو اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی فواد چودھری صاحب نے حامد خان صاحب کے بارے میں اس طرح کی باتیں کی ریسنٹلی جب یہ کیس چل رہا تھا, جب انہوں نے وکیل ان کو کیا. تو لگتا یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب کسی کے سگے نہیں ہیں, وہ اپنی ذاتی معاملات کی وجہ سے عمران خان صاحب کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, اور وہ اسی چکر میں دیکھیں کہ عدالتوں پر پھر حملہ کر رہے ہیں. پھر وہ جیسے ہی کیس یہ فردِ جرم عائد کرنے کا فیصلہ ہوا, انہوں نے فواد چودھری صاحب کے ساتھ یہ کہہ دیا کہ اب عدلیہ کا جو نمبر ہے وہ اور جو نیچے آ گیا, مطلب رینکنگ اور گر گئی ہے عدلیہ کی. ساتھ انہوں نے یہ کہا. اس کے علاوہ مزید بڑے بڑے عجیب قسم کے انہوں نے ریمارکس دیے عدلیہ کے بارے میں. تو اب بظاہر یہ لگتا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کا کیس خراب کرنا چاہتے ہیں. وہ ہیں جو پرووک کرتے ہیں عمران خان صاحب کو اداروں سے لڑائی میں, وہ فواد چودھری صاحب. اور وہ اپنی ذاتی لڑائی کے چکر میں ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ عمران خان صاحب کا کتنا نقصان کر دیں گے, کیونکہ حامد خان صاحب اگر آگے پیچھے ہو گئے تو کوئی بھی ایسا وکیل نہیں ہے کہ جو عمران خان صاحب کو اس سارے کرائسس سے نکال سکے. کیونکہ حامد خان صاحب کے بہت سے شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں عدلیہ کے اندر, اور پھر ان کی بڑی عزت اور رسپیکٹ ہے عدلیہ کے اندر. بہت سے جج ان کے احسان مند ہیں.